اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اج انشاءاللہ اللہ تعالی کرم مان جی اسا سورہ عنکبوت تو دعا رکو کرسا جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور اسا نور اسلام کیوں ان قوم طرف بھیجا تو میں 50 سال اس نے 50 سال کٹ 1000 سال میں وچ رہے یعنی کہ 950 سال پھر نہ کی طوفان نے عذاب آ پکڑیا اور ایک قوم بڑی ظالم قوم سی اور اسا نور اسلام کی اور کشتی علیہ کی نجات دیتی اور کشتی کے علیہ عالم واسطے ایک نشانی بنائی چھوڑیا اور ابراہیم علیہ السلام کی یاد کرو جس طرح انہوں نے اپنی قوم کی آخیا کہ اللہ دی عبادت کرو اور اس کو ڈرو اگر اس کا سمجھ رکھنے ہو تو اس نے آکش بہت بہتر سو اللہ کی چھوڑ کر بتاں کی پوجنے اور طوفان بننے ہو تو جن لوگوں نے سو اللہ کے سواب پوجنے ہو تو سر رزق دینے کا اختیار نہیں رکھنے بس اللہ کی طرف رزق اللہ کو رزق طلب کرو اس سے عبادت کرو اس کا شکر کرو اور اسی طرف واپس بھی تمہیں لوٹی دکھنا اگر تم ہمارا انکار کر سو تو تم پہلے ہی بہت ساری امتاں اپنے پیغمبر کا انکار کری چکی ہیں اور پیغمبر نے صرف کھولی کھول کھول گل سنائی دینا ہے سوا اور کچھ بھی نہیں ہونا کیا انہوں نے رکھا کہ اللہ کی طرح کہ اللہ کس طریقے نال خلقت کی پہلی بار پیدا کرنا پھر کس طرح اس کی بار بار پیدا کرنا رہنا یہ اللہ سے آسان ہے آخری شروع کے ملک کی چلو پھرو اور تکو کہ اس کس طرح خلقت کی پہلی تو پیدا کیتا پھر اللہ کی پچھلی پیدائش پیدا کر سی بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے اور جس کی چاہے عجاب دو ہے اور جس کی چاہے رحم کرے اور اسی طرف سے سارے لوٹائے گئے سو اور تو اللہ کی نہ زمینی چارجز کر سکنے اور نہ آسمان چ نہ آسمان چ اللہ تو علاوہ تو نہ کوئی دوست ہے اور نہ ہی کوئی مددگار وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین